السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ ہے جناب سیالکوٹ کا اردو بازار، یہ اردو بازار میں ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سب سے زیادہ مشہور جو دکان ہے نا، پاپولر دکان ہے، وہ ہے بنگش بک ڈپو، بنگش بک ڈپو کے ساتھ ہی علمی والوں کی دکان ہے، رش ہے، جمعہ ہے آج، یہ اسی کے ساتھ جو ہے نا گورنمنٹ مسلم ہائی اسکول بھی ہے یہاں پہ، یہ بہت پرانا پاکستان بننے سے پہلے کا اسکول ہے یہ، تو یہاں پہ یہ اردو بازار ہے، اس کو اردو بازار کہتے ہیں، یہاں پہ بڑا گند ہوا کرتا تھا، کسی نے ایک بندے نے یونین نے ٹیچر یونین نے اس کو صحیح کروایا تھا۔ ہاں ایک میں نے بڑی آپ کو اہم بات بتانی تھی کہ یہ جو ہے نا یہاں سے پرانی کتابیں ملتی ہیں، جو غریب لوگ ہیں ان کو یہاں سے مل جاتی ہیں، پریکٹیکل کی کاپیاں اسی اردو بازار میں ہے، گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول یہ ہے یہاں پہ، یہ چھوٹا سا ہی اردو بازار ہے، اتنا بڑا تو نہیں ہے، بس کوئی 50 سے 100 دکانیں ہوں گی، اس کے علاوہ بھی اور بھی دکانیں ہیں۔ تو آج ہم نے آپ کو اردو بازار کی سیر کروا دی، اسی کے ساتھ نیشنل بینک ہے، اسی کے ساتھ ٹرنک بازار ہے، یہاں پہ جو آگے چوک آ رہا ہے نا، ٹرنک بازار کا چوک آ رہا ہے، یہ جو چوک ہے یہاں پہ، یہ ٹرنک بازار ہے، ادھر اردو بازار پہ، یہ پیچھے اردو بازار ہے، یہاں سے ڈرما والا چوک کی طرف جاتی ہے سڑک، تو یہ چوک ہم کراس کریں گے یہاں سے، یہیں سے علامہ اقبال چوک ہے، یہی اسی کے ساتھ ورچوئل یونیورسٹی کا آفس ہے، مین جو کیمپس ہے سیالکوٹ میں ورچوئل یونیورسٹی کا ہے، یہ الائیڈ بینک ہے پرانا، اس کا گارڈ کھڑا ہے،